वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे और आप लोगों की तैयारी बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रही होगी। प्यारे साथियों, आज फिर हम बिहार DLED इंट्रांस एग्जाम 2025 उर्दू का क्लास नंबर 6 लेगा आप सभी साथियों को रूबरू पेश हुए हैं। साथियों, आइए आज की क्लास का बाकायदा आगाज करते हैं और देखते हैं आज की क्लास। आपका पहला सवाल है, उर्दू के पहले शायर का क्या नाम था? ऑप्शन अलिफ सिराजुद्दीन, ऑप्शन बी अल्ताफ हुसैन हाली, ऑप्शन सी अमीर खुसरो, ऑप्शन डी मौलवी मोहम्मद अब्दुल हक। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी अमीर खुसरो। आपका अगला सवाल है, उर्दू के पहले शायर अमीर खुसरो दहलवी का असल नाम क्या था? ऑप्शन अलिफ अबुल हसन यमीनुद्दीन खुसरो, ऑप्शन बी अल्ताफ हुसैन हाली, ऑप्शन सी अमीर खुसरो, ऑप्शन दाल मौलवी अब्दुल हक। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन अलिफ अबुल हसन यमीनुद्दीन खुसरो। आपका अगला सवाल है, उर्दू अफसाना निगारी का शहंशाह किसे कहा जाता है? ऑप्शन अलिफ सिराजुद्दीन, ऑप्शन बी मुंशी प्रेमचंद, ऑप्शन जी अमीर खुसरो, ऑप्शन डी मौलवी अब्दुल हक। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मुंशी प्रेमचंद को उर्दू का अफसाना निगारी का शहंशाह कहा जाता है। आपका अगला सवाल है, हिंदी जुबान कैसे निकली? ऑप्शन अलिफ संस्कृत से, ऑप्शन बी फारसी से, ऑप्शन सी खरीबोरी से, ऑप्शन डी अपभ्रंश से। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी फारसी से। आपका अगला सवाल है, हिंदी अदब को कितने अदवार में तकसीम किया गया है? ऑप्शन अलिफ 2, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन जी 4, ऑप्शन डी 5। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन जी 4। हिंदी अदब को 4 अदवार में तकसीम किया गया है। आपका अगला सवाल है, सिंफ़ शाइया और चंद शाइया किसकी लिखी हुई है? ऑप्शन अलिफ सैयद मोहम्मद हसनैन, ऑप्शन बी अल्ताफ हुसैन हाली, ऑप्शन बी अमीर खुसरो, ऑप्शन डी मौलवी अब्दुल हक। आपका करेक्ट आंसर है सैयद मोहम्मद हसनैन, ऑप्शन अलिफ। आपका अगला सवाल है, सैयद मोहम्मद हसनैन किस सिंफ की वजह से मशहूर हुए? ऑप्शन अलिफ इंशाइया, ऑप्शन बी अफसाना, ऑप्शन सी दस्तान, ऑप्शन डी कसीदा। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन अलिफ इंशाइया। आपका अगला सवाल है, सैयद मोहम्मद हसनैन की किताब इंशाइया और चंद इंशाइया कब लिखी गई? ऑप्शन अलिफ 1955, ऑप्शन बी 1956, ऑप्शन सी 1957, ऑप्शन डी 1958। आप लोग इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आपका अगला सवाल है, सर सैयद अहमद खान कितने सर कौमों में शादी किए? ऑप्शन अलिफ 18, ऑप्शन बी 19, ऑप्शन सी 20, ऑप्शन डी 21। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 19। आपका अगला सवाल है,
سر سید احمد خان کے شادی قصے ہوئی حسین علی عزیز النساء بیگم حسن بے پاشا بیگم حسن چیم عزت النساء بیگم حسن دار نصرت جہاں بیگم۔ آپ کا کریکٹر آنسر ہے حسن بے پاشا بیگم۔ آپ کا اگلا سوال ہے سر سید احمد خان مولانا حمید الدین کون تھے؟ حسین علی والد حسن بے شاگرد حسن جیم دوست حسن دار استاد۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن دار استاد۔ سر سید احمد خان مولانا حمید الدین کے استاد تھے۔ مولانا حمید الدین استاد تھے سر سید احمد خان کے۔ آپ کا اگلا سوال ہے سر سید احمد خان منصفی کے امتحان کب پاس کیے؟ حسین علی 1836 حسن بے 1837 حسن چیم 1840 حسن دار 1841۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے 1841 حسن دار۔ آپ کا اگلا سوال ہے فرحت اللہ بیگ کو قرآن پاک کس نے پڑھایا؟ حسین علی مولوی عبدالحق حسین بے مولوی قمر الدین حسن جیم نصر الدین حسن دار ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے مولوی قمر الدین۔ آپ کا اگلا سوال ہے فرحت اللہ بیگ انٹرمیڈیٹ کے امتحان کب پاس کیے؟ حسین علی 1903 حسن بے 1909 حسن جیم 1910 حسن 1911۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین علی 1903 میں فرحت اللہ بیگ انٹرمیڈیٹ کے امتحان پاس کیے۔ آپ کا اگلا سوال ہے فرحت اللہ بیگ کس کالج سے گریجویشن کیا؟ حسین علی کرسچن کالج حسن بے اسٹیفنز سینٹ اسٹیفنز کالج جیم غالب کالج حسن دار ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے سینٹ اسٹیفنز کالج۔ آپ کا اگلا سوال ہے مرزا فرحت اللہ بیگ ہائی کورٹ کے متوازن کب مقرر ہوئے؟ حسین علی 1908 حسن بے 1909 حسن جیم 1910 حسن 1911۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین علی 1908۔ آپ کا اگلا سوال ہے اس وقت سہیل عظیم آبادی کی عمر کتنی تھی جب ان کی والدہ کا انتقال ہوا؟ حسین علی 1 سال حسن بے 2 سال حسن چیم 3 سال حسن دار 4 سال۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین علی 1 سال۔ جب سہیل عظیم آبادی کی والدہ کا انتقال ہوا تو اس وقت سہیل عظیم آبادی کی عمر 1 سال کی تھی۔ آپ کا اگلا سوال ہے سہیل عظیم آبادی کا بائی وطن کہاں ہے؟ حسین علی پٹنہ حسن بے بھدور حسن چیم داناپور حسن دار آگرہ۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے شاہپور بھدور۔ آپ کا اگلا سوال ہے بھدور کس ضلع میں واقع ہے؟ حسین علی پٹنہ حسن بے گیا حسن جیم دربھنگہ حسن دار آرا۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین علی پٹنہ۔ آپ کا اگلا سوال ہے سہیل عظیم آبادی نے کون سی ملازمت اختیار کی؟ حسین علی پروفیسر کی حسن بے ڈاکٹر کی حسن چیم آل انڈیا ریڈیو کی حسن دار پولیس کی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آل انڈیا ریڈیو کی حسن چیم کریکٹ آنسر۔ آپ کا اگلا سوال ہے
فارسی اور ہندی دونوں زبانوں میں مشتمل حروف کتنے ہیں؟ حسین الف 2، حسین ب 3، حسین جیم 4، حسین دال 5۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین جیم 4۔ آپ کا اگلا سوال ہے حروف شمسی کتنے ہیں؟ حسین الف 5، حسین ب 8، حسین جیم 10، حسین دال 14۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین دال 14۔ آپ کا اگلا سوال ہے حروف قمری کی تعداد کتنے ہیں؟ حسین الف 5، حسین ب 8، حسین جیم 10، حسین دال 14۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے دال 14۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف منقوط کسے کہتے ہیں؟ حسین الف نقطہ والا حروف کو، حسین ب بنا نقطہ والا حروف کو، حسین جیم نیچے نقطہ والا حروف کو، حسین دال اوپر نقطہ والا حروف کو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسین ب بنا نقطہ والا حروف کو، آپشن الف کریکٹ آنسر۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف غیر منقوط کسے کہتے ہیں؟ حسین الف نقطہ والا حروف کو، حسین ب بنا نقطہ والا حروف کو، حسین جیم نیچے نقطہ والا حروف کو، حسین دال اوپر نقطہ والا حروف کو۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن ب بنا نقطہ والا حروف کو۔ پیارے ساتھیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کلاس اچھی لگی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اب اگلے ویڈیو ملتے ہیں، اب مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔